सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। चोट लग जाती है, चोट कुदरती तौर पे भी लग सकती है, सीढ़ियों से गिर गए, किसी सीढ़ी की छत से गिर गए, किसी ऊंची जगह से गिर गए, किसी ने चोट लगा दी, खेल कूद में अगर लड़कियां भी गेम में हैं, कोई क्रिकेट का बॉल लग गया या किसी को जो है लात जो है फुटबॉल में जो है कमर में लग गई, ये इस तरीके से हो सकता है कि ऐसे जो है आपको ट्रॉमा हो जाए। तो इसमें भी फैमिली फिजिशियन, ऑर्थोपेडिक सर्जन या रोमेटोलॉजिस्ट, बेसिकली पहले कोशिश ये करें कि आप रोमेटोलॉजिस्ट को दिखाएं और साथ ही में फिजियो को दिखाएं। गेट ए प्रॉपर एक्सरे करवाएं और ब्लड का टेस्ट करवाएं और औरतों को जो है मुख्तलिफ मखसूस आयाम के अंदर जो है बाकायदा जो है अच्छे तरीके से कपड़े पहनना सिखाएं, किस तरह से उठना है, किस तरह से बैठना है, कोई भी बुखार इग्नोर ना करें। किसी भी बुखार में अगर किसी भी जोड़ में दर्द है उसको तवज्जो दें। अब आते हैं कि जब गले बहुत ख़राब होते हैं और स्ट्रेप्टोकोकल इन्फेक्शन होता है, ये दिल के उज़लात के ऊपर असर करता है, दिल के वेल्स के ऊपर और जोड़ों के ऊपर जो है इसके जो जरासीम जब मरते हैं तो इसकी जो टॉक्सिक मटीरियल होता है, जो बॉडीज़ होती हैं जरासीम की, वो जोड़ों को इफ़ेक्ट करती हैं और इससे खटिया का बुखार हो जाता है जैसे रोमेटिक फीवर का। रोमेटिक फीवर इसलिए ख़तरनाक है कि ये आता जाता है, माइग्रेटरी आर्थराइटिस होता है, कभी एक जोड़ में, कभी कलाई में दर्द है, कभी इधर दर्द है, कभी कांधे में दर्द है, कभी कूल्हे में, कभी इधर, और जो है बच्चा रेड हो जाता है, ये जो नाखून है इसमें रेड स्पॉट्स आ जाते हैं, बच्चा 5-6 दिन के लिए बिल्कुल पलंग पे जुड़ जाता है, बेतहाशा उससे तकलीफ होती है। यंग एज की जो है ये बीमारी है। और आप अगर बच्चों के जितने भी दिल के अमराज हैं देखें तो वो जो है रोमेटिक फीवर के साथ जो है और जो है सोर थ्रोट, स्ट्रेप्टोकोकल सोर थ्रोट जो है उससे कनेक्टेड है। इसका मुसलसल इलाज होता है, मुसलसल पेनिसिलिन पे बच्चे को रखना पड़ता है, मुसलसल लो डोज एस्प्रिन पे रखना पड़ता है, दिल का एको करवाना पड़ता है। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है कि जो बच्चे मुसलसल बार बार निमोनिया का, चेस्ट का या टॉन्सिलाइटिस का जो है शिकार होते हैं, साथ ही में उनको जोड़ों में तकलीफ होती है, तो इनको जो है ज़रूर कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए, ब्लड के टेस्ट करवाने चाहिए, एएसओ टाइटर करवाना चाहिए और साथ ही में कार्डियो का एको जो है ज़रूर करवाएं। और बच्चे के जो कार्डिनल साइन सिम्टम्स हैं, चाहे वो जोड़ों का दर्द जो है फिरने वाला है, री का दर्द है, कोई जोड़ सूज रहा है और बदन के ऊपर जो है रेड स्पॉट्स आ रहे हैं, नाखूनों पे जो है रेड स्पॉट्स आ रहे हैं, तो ये सारी की सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं और बुखार का मुसलसल जो है रिकॉर्ड रखना पड़ता है। ऐसे बच्चों के दांतों का मरज़ फ़ौरन डेंटल सर्जन से ठीक करवाएं, गले का मरज़, ईएनटी का मरज़ फ़ौरन ठीक करवाएं। अब आते हैं बड़ी उम्र के लोगों को, यानी कॉलेज के स्कूल्स एंड गर्ल्स जो हैं वो, या जो है घरेलू काम काज करने वाली ख़वातीन जो है। सबसे पहली चीज़ यह है कि हमारे बैठने का अंदाज़ क्या है, हम कुर्सी पे कैसे बैठते हैं, हम कॉलेज में कैसे बैठते हैं, हम अपने डेस्क पे कैसे बैठते हैं, ठीक है। फिर जो मज़दूर लोग हैं उनको प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए कि ये बड़े बड़े बक्से, बड़ी बड़ी चीज़ें, ईंटें जो हैं ये कमर पे लाद लेते हैं अपनी जवानी के ज़ोर में, लेकिन उठाने का तरीका गलत होता है। जब हम इसे उठा रहे होते हैं किसी भी वज़न को जो कि हमारे बदन के तनासब से और हमारी ताकत से ज़्यादा होता है, तो हम गलत तरीके से उसे उठाते हैं, जिससे कि हमारे पट्ठों में खिंचाव पैदा हो जाता है, पट्ठे फट भी सकते हैं, टेंडन टियर हो सकता है, लिगामेंट टियर हो सकता है। अगर इस दरमियान में आपको बुखार हो जाता है किसी भी इन्फेक्शन से, तो आपके तमाम मसल्स जो हैं वो दर्द करेंगे, ठीक है। अब देखिए ना, फाइबर्स, हमारी मसल फाइबर्स में जब कोई थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, बार बार होगा, जोड़ों के टेस्ट नेगेटिव होंगे, ईएसआर ठीक होगा, ब्लड ठीक होगा, हल्का हल्का बुखार होता होगा कभी और जोड़ पट्टे अकड़े हुए होंगे, तो एक डॉक्टर फिर लिख देगा कि आपको फाइब्रोमाइल्जिया है। अब फाइब्रोमाइल्जिया जो है वो री की चूंकि एक किस्म है, तो उसमें फाइब्रोमाइल्जिया रोमेटिका भी उसे कहते हैं, क्योंकि रोमेटिक फीवर जो है उसमें रोमेटिक आर्थराइटिस होता है, रोमेटाइड आर्थराइटिस फिर हो सकता है, वो क्या ऑटो इम्यून डिजीज़ है, उसमें भी जोड़ जो है सोर हो जाते हैं, फूल जाते हैं, खासकर उंगलियों के जोड़ जो हैं उनकी तो तकले बन जाते हैं, जैसे जो लाहे जिस तरह काम करते हैं जिस पे, तो उसमें तकले होते हैं जिससे कि वो धागे जिससे वो मोड़ते हैं और उसको वो मोड़ते रहते हैं। या पुराने ज़माने की गुल्ली डंडे में गुल्ली जिसे कहते हैं, वो दरमियान से मोटी और कोनों से पतली होती है। ये तमाम उंगलियों के छोटे छोटे जोड़ जो होते हैं इनमें दर्द होता है, ये सूज जाती हैं। ये रोमेटाइड आर्थराइटिस में ये सूज जाती हैं जब इसका अक्यूट अटैक होता है। इसके लिए रोमेटाइड आर्थराइटिस का टेस्ट होता है फुल कंसंट्रेशन में,
اور جو ہے اس کے ساتھ میں جو ہے وہ رومیٹائڈ آرتھرائٹس کے ٹیسٹ کے ساتھ بھی اینٹی سی سی پی کا ہم ٹیسٹ کرواتے ہیں، اور اس کو ڈائلوشن میں بھی کر کے دیکھتے ہیں کہ کتنا سٹرونگ اس کا ایفیکٹ ہے۔ تو رومیٹائڈ آرتھرائٹس ان ڈائلوشن بھی ہم کرواتے ہیں۔ ایسے مریض کو جو ہے دورے میں جب دورہ ہوتا تو ہم اس کو مکمل آرام کرواتے ہیں 1 ہفتے کا۔ اس میں ہمیں اسٹیرائڈ دینے پڑتے ہیں، اور رومیٹالوجسٹ کو ضرور دکھانا ہوتا ہے، کیونکہ یہ مرض جو ہے چونکہ آٹو امیون ہے، آپ کے اپنے بدن کی جو خون کی پروٹینز ہیں وہ آپ کے جوائنٹس کو افیکٹ کرتی ہیں، آپ کے بدن میں جو جراثیم ہوتے ہیں ان کے لیے پھر اینٹی باڈیز پیدا ہوتی ہیں، وہ آپ کے جوڑوں کو اٹیک کرتی ہیں، جوڑ بالکل ڈسٹرائے ہو سکتے ہیں۔ بڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے اس مرض میں۔ تو اس میں زیادہ تر جو ہے چھوٹے جوڑ جو ہے یہ ہو گئے، جبڑے کا جوڑ ہو گیا، اور سینے کے جو چھوٹے جوڑ ہیں، اور آپ کا جو اسپائنل کالم ہے، ریڑھ کی ہڈی، اس میں درد ہوتا ہے۔ تو کمر میں درد ہو سکتا ہے جب ایکیوٹ اٹیک ہوتا ہے۔ تو پوسچر ہو گیا، گیمز کرنے والے بچوں کو جو ہے، یہ خاص کر جو لوگ اسکواش کھیلتے ہیں، تو اسکواش کا چونکہ گراؤنڈ چھوٹا ہوتا ہے، اور چاہے اے سی لگا بھی ہو، ان کو پسینے آ رہے ہوتے ہیں، تو یہ پسینہ جب فرش پہ گرتا ہے تو وہ فرش بڑا سلپری ہوتا ہے، اس پہ ان کے پاؤں سلپ کرتے ہیں، تو ایک پاؤں یوں، کبھی بال کے لیے ادھر جانا پڑتا ہے، کبھی ادھر جانا پڑتا ہے، رائٹ لیفٹ، فارورڈ بیکورڈ، تو اس میں آپ کا پاؤں سلپ کرتا ہے۔ تو جو بچے کھیل رہے ہوتے ہیں، خاص کر جو کہ پورے جوان نہیں ہوئے یا جن کے جوڑ پورے مکمل نہیں ہوئے، وہ بیچارے جب سلپ کرتے ہیں تو ان کا کولے کا جوڑ سلپ کر جاتا ہے۔ تو جہاں سلپ کرتا ہے وہاں ہڈیاں ابھی جڑی نہیں ہوتی ہیں، ہماری ہڈیاں لمبی جو ہوتی ہیں وہ بڑے خاص طریقے سے بڑی ہوتی ہیں، وہ دونوں ڈائریکشن میں بڑی ہوتی ہیں، تو اوپر جب جوڑ سے مل رہی ہوتی ہیں وہاں ہم اسے ایپیفیشل لائن کہتے ہیں، وہ ایپیفیشل لائن جو ہے، ایپیفیزیل لائن جو سے کہتے ہیں، وہ سلپ کر جاتی ہے۔ ایسے بچے تو وہ بالکل معذور ہو سکتے ہیں اگر آپ نے ان کا خیال نہ کیا، ڈاکٹر کے پاس نہ گئے، پلاسٹر نہیں دیا، فزیو نہیں کیا۔ ایسے لوگوں کی بڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے، ان کو بتانا ہوتا ہے کہ جو لوگ ایڈلٹس کو بھی ہوتا ہے، ان کو پیویلجیا ہو جاتا ہے، کولے کی دونوں ہڈیوں کے درمیان میں درد ہوتا ہے، پیشاب کے لیے نہیں بیٹھ سکتے، پخانے کے لیے نہیں بیٹھ سکتے، حالانکہ وہاں کوئی پیتھولوجی نہیں ہوتی، صرف پٹھے اکڑ جاتے ہیں، فائبرز یا پھٹ جاتی ہیں یا ٹینڈنز پھٹ جاتی ہیں، کبھی کبھی نرو کو بھی نقصان پہنچتا ہے، جب نرو کو نقصان پہنچتا ہے تو پھر درد بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو یہ اسپیشلی اسکواش کے پلیئرز جو ہوتے ہیں یا جو ٹینس کھیلتے ہیں، لوگوں کو بھی جو ہے، یا جو بیڈمنٹن کھیلتے ہیں، ان لوگوں کی سٹیپنگ کی پریکٹس ہوتی ہے، ان کو رننگ کروائی جاتی ہے، سٹیپنگ کروائی جاتی ہے، ایٹ اے پلیس جو ہے جاگنگ کروائی جاتی ہے، کھڑے کھڑے جاگنگ کروائی جاتی ہے، اور فزیو ان کو دیکھتے رہتے ہیں تاکہ آپ گیم کے لیے فٹ رہیں۔ اس کے لیے آپ کے لیے پھر سپورٹس جو ڈاکٹر ہوتا ہے، سپورٹ ایکسپرٹ ہوتا ہے، وہ جو ہے آپ کو گائیڈ کرتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ مہروں کو اور ڈائریکٹ وائلنس سے سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ آپ کا لڑائی جھگڑا ہو گیا، کسی موب میں آپ پھنس گئے، کہیں بم بلاسٹ ہو گیا، خدا نخواستہ روڈ سائڈ ایکسیڈنٹ ہو گیا، یہ بہت خطرناک ہے کہ اس میں جو ہے ریڑھ کی ہڈی کٹ جاتی ہے، ٹوٹ جاتی ہے، کبھی پارشل، کبھی کمپلیٹ جو ہے ہڈیاں ٹوٹ جاتی ہیں۔ ان کو آرتھوپیڈک والے جو ہیں جوڑتے ہیں، پلاسٹر کرتے ہیں، آرتھوڈیسس کرتے ہیں، کولے کی ہڈی سے ہڈیاں نکال نکال کے چھوٹے چھوٹے کیوب جو ہے وہ آپ کی ہڈیوں کو، پرانی ہڈیاں توڑ کے جو ٹوٹی ہوتی ہیں انہیں نکال کے وہ کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو جو ہے لیمینیکٹمی کرنی پڑتی ہے۔ یہ خاص آپریشنز ہیں جو کہ ریڑھ کی ہڈی کو، خاص کر کمر کی ہڈی کو، اور جو نیچے کی سیکرل بونز ہیں ان کے اوپر جو سرجری کی جاتی ہے، لیزر سے بھی سرجری کی جاتی ہے، برین کی جو نرو جو نیچے آئی ہوتی ہیں ان کو بھی بچایا جاتا ہے۔ تو یہ کمر کے درد کا باعث بنتے ہیں پوسچر، ڈائریکٹ ٹراما، وائلنس، چوٹ لگ گئی، اس قسم کی چیزیں جو ہے، یا اگر آپ پرانے مریض ہیں، ریک ہے جسے آپ کو میں نے کہا پالیمائلجیا رومیٹیکا ہے، یا جو ہے آپ کو رومیٹائڈ آرتھرائٹس ہے، یا آپ کو اینکائلوزنگ اسپانڈلائٹس ہے، یہ مرضوں کے نام ہیں جن کو ہم اردو میں نہیں بتا سکتے، لیکن اس میں تمام کمر جو ہے انوالو ہوتی ہے، اٹھنے بیٹھنے میں تکلیف ہوتی ہے، بخار ہوتا ہے، ای ایس آر زیادہ ہوتا ہے، خون کے مختلف ٹیسٹ جو ہیں، اے این اے ہو گیا، سی آر پی ہو گیا، یہ پازیٹیو ہوتے ہیں، زیادہ ہوتے ہیں، مختلف ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں، جس کے لیے کہ پراپر آدمی جو ہے وہ رومیٹالوجسٹ ہے جو کہ روئی کے دردوں کا اسپیشلسٹ ہوتا ہے، یا پھر ایک اچھا آرتھوپیڈک سرجن کہ جس نے کمر کے اوپر جو ہے بہت زیادہ جو ہے اسپائن سرجری کی ہو، اور اسپائن کے بارے میں وہ آپ کو زیادہ جانتا ہے، تو وہ کمر کو، سینے کی ہڈیوں کو، اور ساتھ میں پھر کمر کی ہڈیوں کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے جانتا ہے۔ تو یہ ہو گیا اب کمر کے درد کی جو ہے حالت جو ہے کہ کمر کے درد پہ اور کیا کیا ہو سکتا ہے۔ دیکھیں
آج کل بہت سے ٹیسٹ اویلیبل ہے، ہم اس کے لیے سی ٹی کرتے ہیں، کمپیوٹرائزڈ ٹوموگرافی، ہم اس کے لیے ایم آر آئی بھی کرتے ہیں، ہم خون کے بھی ٹیسٹ کرتے ہیں، ہم بیٹھنے کا طریقہ بھی بتاتے ہیں۔ کسی قسم کا بھی درد ہے، اس میں فزیوتھراپسٹ کو آپ نے کمپیٹنٹ فزیوتھراپسٹ کے پاس، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، ادھر جانا ہوگا اور اس کا جو ہے آپ نے صحیح طریقے سے علاج کرنا ہوگا۔ شکریہ۔